بے دھیانی میں ہی صحیح مگر ای ساؤنڈ کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہو رہی ہے، کیونکہ عام مشاہدے میں آیا ہے کہ اکثریت اسٹوڈنٹس ایون ٹیچرز یہ غلطی کرتے ہیں کہ ای ساؤنڈ کو جلد بازی میں ان کے فرسٹ لینگویج کے انفلوئنس کی وجہ سے، جو کہ کوئی بھی زبان ہو سکتی ہے، جس کا اثر ہوتا ہے ان کے تلفظ کے اوپر، جس کی وجہ سے وہ کئی مرتبہ will کو well پڑھتے ہیں، اس کے علاوہ ان کو in my opinion یا پھر with کو with۔ اب یہ ایسی چیز ہے جو عام طور پہ بولنے والا ریئلائز نہیں کرتا اور سننے والا اس کو سگنیفیکنٹ نہیں سمجھتا، اس کے خیال میں It's all right if you know what I mean۔ تو درست طریقہ ہے کہ اس کو زیر کی طرح پڑھا جائے۔ اگر آپ نے نورانی قاعدہ پڑھا ہو تو جس طرح حمزہ زبر حمزہ زیر ای ہوتا ہے، اسی طرح سے ای ساؤنڈ جو ہے وہ بالکل یونیک ساؤنڈ ہے۔ اس میں بالکل آپ نے نہیں کرنا، یعنی in my opinion کو in my opinion نہیں کرنا، I am with you کو I am with you نہیں کرنا، یا پھر ماڈل ورب will کا استعمال کرتے ہوئے well، کیونکہ well اور will دو بالکل ہی الگ آئیڈینٹیٹی رکھنے والے الفاظ ہیں، تو ان دونوں کا اشتراک صرف اور صرف کنفیوژن ہی پیدا کر سکتا ہے، یا پھر ایک کرنج وردی سچویشن کہ جس کے اندر سننے والی سماعتوں کو اگر وہ صاحب ذوق ہوں تو کوفت ہوتی ہے۔ تو امید ہے کہ آج کے بعد آپ will کو well اور in کو n اور with کو with یا with نہیں کریں گے۔ شکریہ۔